الحمد لله رب العالمين. کہتے ہیں جی کہ قربانی کا جانور جب ہم ذبح کریں تو کیا سر پہ کپڑا ڈالیں؟ کیوں کپڑا ڈالیں جی؟ نماز میں کپڑا ڈالنا منع ہے، قربانی کے وقت کپڑا ڈالیں؟ پتہ نہیں مسئلے گھڑتے کہاں سے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. کسی نے بینک میں پیسے جمع کرا دیے قربانی کے، احتیاط میں اس نے 11 تاریخ تک انتظار، فائدہ نہیں ہے آپ کا، کرا دیے تو بس کنکری مار کے سر اٹھاؤ، اللہ قبول کرے، بس حنفی مسلک میں دم ہے. کیونکہ بینک آپ کو گارنٹی نہیں دے سکتا کہ کب ذبح ہوگا. ذبح وہ ہر حال میں کرتے ہیں، لیکن جن لوگوں نے 5 لاکھ بکری ذبح کرنی ہے اس کے لیے کتنا ٹائم چاہیے؟ وہ تو انشاءاللہ آج کے بعد بھی کرتے رہیں گے. میں ایسے مذاق نہیں کر، حقیقت ہے، محرم میں بھی ہوتی رہیں گی. خود کرو قربانی، آئے حج پہ ہیں، مہندی لگی ہوئی ہے پاؤں میں. ایک آدمی جو تکڑا ہو اس کو پیسے دے دو، 4 ساتھیوں بھی جا کے قربانی کر رہا ہے. اچھا وہاں رش ہو مکے میں آ کے کر دو. یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو اللہ نے حکم دیا قربانیوں کا کہ ہر مسلمان صاحب نصاب جو ہے وہ قربانی کرے. بعض ائمہ تو یہ فرماتی ہیں کہ ایک جانور جو ہے وہ اپنی طرف سے اور اپنے خاندان سارے کی طرف سے وہی ایک جانور ہی کافی ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر بندے کا الگ جانور ذبح کیا جائے گا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ سب سے افضل جو ہے وہ اونٹ کی قربانی ہوتی ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ قربان فرمائے. اور اسی طرح یہ بھی معلوم ہو گیا کہ اونٹ میں 7 حصے ہیں اور گائے میں بھی 7 حصے ہیں، باقی دمبا بکرا بکری ان میں 1 حصہ ہے. اور تیسرا مطلب یہ ہوا کہ اگر اونٹ کو ذبح کیا جائے تو اس کو لٹایا نہ جائے بلکہ کھڑے ہوئے ذبح کیا جائے، اور باقی جانور جو ہیں ان کو لٹا کے ذبح کیا جائے. اور یہ بھی حکم ہے کہ آپ کی جو چھری ہے وہ تیز دھار ہو تاکہ جانور کو ذبح میں تکلیف نہ ہو. اور یہ بھی حکم ہے کہ جب ذبح کر لو تو اس کو اچھی طرح ٹھنڈا ہونے دو، جب اس کی حرکت ختم ہو جائے تو پھر اس کو کاٹیں، ورنہ اس سے پہلے کاٹنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے. اور اسی طرح یہ بھی ہے کہ آدمی خود ذبح کرے یا اپنی طرف سے کسی کو وکیل بنائے. تو حضور پاک نے 63 اونٹ، آپ کی عمر چونکہ 63 سال تھی، اس حساب سے 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح فرمائے، اور باقی کے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وکیل بنایا. اور یہ بھی حدیث میں ہے کہ جب آدمی قربانی ذبح کرے تو اس جانور سے گوشت لے کے پکا کے کھانا جو ہے یہ بھی سنت ہے حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً. اسی لیے حضور نے حضرت علی کو حکم دیا تھا کہ تمام جانور جو ذبح ہوئے ہیں میرے نام سے ان سب سے چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کاٹ کے لے آؤ اور ایک جگہ پکا لو تاکہ میں سب کا پانی نوش کر لوں. تو آپ نے نوش بھی فرمایا اور اس کا شوربہ جو ہے وہ بھی استعمال فرمایا. اللہ اعلم.